अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कनीज़ों, हम और आप सच्ची हिकायात के तीसरे बाब से अंबिया अलैहिमुस्सलाम के ताल्लुक़ से हिकायात समाअत कर रहे हैं। सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 41 एपिसोड नंबर 41 में आप सबका इस्तकबाल है। मैं गुजारिश करूंगा अपने उन तमाम भाइयों और अपनी तमाम बहनों से जो हमारे दर्स में अभी अभी शामिल हुए हैं, हमारे YouTube पर मौजूद SDI चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करने की कोशिश करें। इसी के साथ SDI ऑडियो, SDI मीडिया, SDI शॉर्ट्स क्लिप, इन तमाम चैनल्स को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। हमारी हौसला अफजाई के लिए लाइक, कमेंट्स और शेयर भी करते रहें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दीनी काम में हम सबको मिलजुल कर हाथ बटाने की, हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। आइए अगली हिकायत की तरफ बढ़ने से पहले नबी रहमत जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में हदिया गुलामी पेश कर लेते हैं। पढ़ें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कनीज़ों, हम हिकायत नंबर 114 प्याले की गुमशुदगी समाअत कर रहे थे। हमने पिछले एपिसोड में सुना किस तरह से सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन के साथ दस्तरखान पर बैठकर उन्हें ये बताया कि मैं तुम्हारा भाई यूसुफ हूँ। आपके भाई बिन्यामीन ने खुशी का इजहार किया और कहा, आप कोई ऐसी तरकीब निकालें कि मैं आपके पास ही रुक जाऊँ। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है। उसके बाद आपने 10 भाइयों को एक एक ऊँट भरकर उनके हिस्से का गल्ला दिया। बिन्यामीन के हिस्से का भी एक ऊँट गल्ला दिया गया। जब ये काफ़िला रवाना हुआ, कुछ देर के बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम के कारिंदों को यानी काम करने वालों को इस बात का एहसास हुआ कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के पानी पीने का वो प्याला जिसमें जवाहरात जड़े हुए थे, जिससे गल्ले को नापने का काम लिया जा रहा था, वो प्याला गायब था। उन्होंने कुछ आदमी दौड़ाए, काफ़िले वालों को रोका गया। उसके बाद उनके सामान की तलाशी ली गई, इस शर्त पर कि जिसके सामान में वो प्याला निकलेगा उसे गिरफ्तार करके यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास लाया जाएगा। अब आगे चुनांचे सामान की तलाशी ली गई तो प्याला बिन्यामीन के कुजावे में निकल आया। वो 10 भाई बहुत शर्मिंदा हुए। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने पेश किए गए तो 10 भाई बोले, जनाब, बिन्यामीन ने अगर चोरी की है तो ये ताज्जुब की बात नहीं, इसका भाई यूसुफ भी चोरी कर चुका है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये बात सुनकर सब्र फरमाया और राज फाश न किया। फिर ये 10 भाई कहने लगे, हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं और उन्हें बिन्यामीन से बड़ी मोहब्बत है, इसलिए आप इसकी जगह हम में से किसी को ले लें और इसे छोड़ दें। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम तो उसको लेने के मुस्तहिक हैं जिसके कुजावे में हमारा माल निकला है, उसके बदले दूसरे को लेना तो जुल्म होगा। ये सूरत हाल देखकर 10 भाई आपस में सरगोशियां करने लगे, यानी आहिस्ता आहिस्ता बातें करने लगे। अब क्या किया जाए? उनमें से बड़ा बोला कि वालिद साहब से बिन्यामीन के बारे में अल्लाह का ज़िम्मा देकर हम आए हैं। अब बिन्यामीन को ना पाकर वो हमें न जाने क्या कहेंगे। मैं तो यहीं रहता हूँ, तुम सब जाओ।
والد صاحب سے سارا واقعہ کہہ دو۔ چنانچہ بڑا بھائی وہیں رہا، باقی واپس کنعان پہنچے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے سارا واقعہ سن کر پھر فرمایا کہ اچھا، میں اب بھی صبر ہی کروں گا، اور عنقریب مجھے اللہ تعالیٰ ان تینوں سے ملا دے گا۔ پھر یعقوب علیہ السلام الگ سے ہو کر یوسف علیہ السلام کو یاد کرنے لگے۔ بیٹے بولے، ابا جان، کیا آپ ہمیشہ یوسف علیہ السلام ہی کو یاد کرتے رہیں گے؟ آپ نے فرمایا، میں اپنے غم کی فریاد اللہ ہی سے کرتا ہوں۔ سن لو، جو کچھ اپنے اللہ سے میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ میرے بیٹو، جاؤ، یوسف اور ان کے بھائی کا سراغ لاؤ، اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو۔ سبق: اللہ والے ہر حال میں صبر و شکر ہی سے کام لیتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ یعقوب علیہ السلام کو اس بات کا علم تھا کہ یوسف علیہ السلام زندہ ہیں، اس لیے فرمایا کہ عنقریب اللہ مجھے ان تینوں سے ملائے گا۔ تینوں سے مراد کون؟ بنیامین اور بڑا بھائی جو مصر میں رہ گیا تھا، اور یوسف علیہ السلام۔ اس لیے فرمایا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ پھر جو شخص یہ کہے کہ یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام کا علم نہ تھا، وہ کس قدر خود ہی بے خبر اور بے علم ہے۔ حکایت نمبر 115، راز کا کھلنا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے فرمایا کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اور یوسف علیہ السلام کی تلاش کرو۔ چنانچہ وہ پھر مصر پہنچے اور یوسف علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر کہنے لگے، اے شاہ مصر، ہم بہت بڑی مصیبت میں ہیں، ہماری حقیر پونجی قبول کر کے ہمیں اور غلہ دیں، ہمیں خیرات بھی دیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں کی یہ انکساری اور ان کی پریشانی دیکھ کر فرمانے لگے، کیا تمہیں کچھ خبر ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ یعنی یوسف کو مارنا، کنویں میں پھینکنا، بیچنا، اور ان کے بعد ان کے بھائی کو تنگ کرنا، پریشان کرنا، کیا کچھ یاد ہے؟ یہ فرماتے ہوئے یوسف علیہ السلام کو ہنسی بھی آ گئی۔ بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کے گوہر دندان کا حسن دیکھ کر انہیں پہچان لیا۔ یہ تو جمال یوسفی کی شان معلوم ہوتی ہے۔ پھر کہنے لگے، آپ ہی تو یوسف نہیں ہیں؟ فرمایا، ہاں، میں یوسف ہوں، یہ میرا بھائی بنیامین۔ اللہ نے ہم پر بڑا احسان فرمایا ہے۔ اللہ پرہیزگاروں اور صابر بندوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ وہ سب شرم سے بولے، خدا کی قسم، بے شک اللہ نے آپ کو ہم پر فضیلت دی، ہم واقعی خطا کار ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، مگر اے بھائیوں، تم پر میری طرف سے کوئی ملامت نہیں، اللہ تمہیں معاف کرے، وہ بڑا مہربان ہے۔ سبق: خدا کے مقبول بندوں کا یہ شیوا ہے کہ وہ اپنی ذات کا جائز بدلہ لینے کی طاقت رکھ کر بھی معاف فرما دیتے ہیں اور کوئی ملامت بھی نہیں کرتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیر دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ کی کنیزوں، ہم نے اس حکایت کے ذریعے یہ سنا اور سیکھا کہ سیدنا یوسف علیہ السلام نے اپنے 10 بھائیوں کو، جنہوں نے آپ پر اور آپ کے بھائی بنیامین پر ہر طرح کا ظلم کیا، آپ نے انہیں معاف فرما دیا۔ آپ نے صبر اور درگزر سے کام لیا۔ ہمیں بھی صبر اور درگزر سے کام لینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آج چھوٹا بڑوں کی بات سننے کو تیار نہیں، بڑے چھوٹوں پر شفقت کرنے کے لیے تیار نہیں۔ آج بیٹا باپ کی بات نہیں سنتا، چھوٹا بھائی بڑے بھائی کی بات برداشت نہیں کرتا۔ اللہ ہم سب کو بھی صبر، عفو درگزر کا جذبہ اور توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ کل نئی حکایات کے ساتھ ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔